اسی طرح جب انسان نے کھانا کھا لیا پیٹ بھر لیا اب اس کا دل کر رہا ہے کہ میں گوشت کھاؤں کبھی دل کرتا ہے کہ میں گوشت کھاؤں شیر کیا کھاتا ہے شیر کیا کھاتا ہے شیر گوشت کھاتا ہے تازہ گوشت کھاتا ہے تو اللہ پاک نے انسان کے اندر شیر کی صفت بھی رکھی ہے انسان چونکہ کیا, کیا ہے اشرف المخلوقات یہ شیر کا بھی شیر ہے یہ شیر کا بھی شیر ہے اگر اللہ کو مانتا ہوگا اور اگر اللہ سے ڈرتا نہیں ہوگا تو شیر کے ایک لال بیگ سے بھی ڈر جائے گا تو پھر شیر تو دور کی بات ایک لال بیگ ایک چپکلی اس کے سامنے آ جائے گی اگر یہ اللہ کو اللہ نہیں مانتا ہوگا اگر اللہ کا خوف اس کے دل میں نہیں ہوگا تو اس لال بیگ سے بھی ڈرے گا اس چپکلی سے بھی ڈرے گا یہاں تک کہ چھوٹی سی چیوٹی سے بھی ڈرے گا اور اگر یہ اللہ کو ماننے والا ہوگا اللہ کو پکارنے والا ہوگا اور اس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا تو شیر بھی اس کے سامنے گیدر بن جائے گا چونکہ یہ شیر والی خوراک بھی کھاتا ہے شیر والی خوراک کیا ہے گوشت شیر کیا کھاتا ہے گوشت تو اس کے اندر وہ صفت بھی موجود ہے کہ یہ شیر سے بھی زیادہ بہادر ہوتا ہے اسی طرح بولتے ہیں نا کہ میرا بیٹا شیر کی طرح بہادر ہے میرا بیٹا شیر کی طرح بہادر ہے فلا انسان شیر کی طرح بہادر ہے چونکہ شیر جانوروں میں سب کا بادشاہ کہلاتا ہے شیر کیا کہلاتا ہے جنگل کا بادشاہ کیونکہ اس کے اندر ایک حوصلہ ہوتا ہے اس کے اندر ایک طاقت ہوتی ہے اگرچہ دیکھنے میں جسمن وہ طاقتور نہیں ہوتا جسمن تو ہاتھی اس سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے جسمن تو یہ اونٹ اس سے زیادہ بھاری ہوتا ہے اس سے زیادہ اونچے قد والا ہوتا ہے یہ ہاتھی اگر شیر پہ پاؤں رکھتے تو وہ ویسے ہی مر جائے لیکن بہادری کے اعتبار سے ہمت کے اعتبار سے وہ شیر ان سب سے آگے ہوتا ہے تو اللہ پاک نے انسان کے اندر یہ صفت بھی رکھی ہے کہ وہ گوشت گوشت جسم مضبوط ہوتا ہے اور حوصلہ اتنا زیادہ کہ, آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ شیر سے بھی آگے نکل جاتا ہے یہ جانور تو اللہ پاک نے حیوان ہے اور انسان اشرف المخلوقات ہے تو اللہ پاک نے جس چیز کا انسان کا دل کرا اس کا انتظام کر دیا پھر اس کا دل کرتا ہے کچھ پینے کا انسان کا دل کرتا ہے اب میں نے کھانا کھا لیا بریانی کھا لی گوشت کھا لیا اسی طرح میں نے روٹی بھی کھا لی اب مجھے جو ہے پیاس لگ رہی ہے اللہ پاک نے اس کے پینے کے لیے بھی انتظام کیا آسمانوں سے بارش نازل فرما دی آسمانوں سے بارش نازل فرما دی یہ آسمان سے بارش کون اتارتا ہے اللہ پاک اتارتے ہیں یہ آسمان سے بارش کون لے کر آتا ہے اللہ کے حکم سے فرشتے لے کر آتے ہیں آج ہمیں بارش کی ضرورت ہے کوئی لا سکتا ہے بارش کو جب تک اللہ کا حکم نہ ہو تو اللہ پاک نے انسان کی ضروریات کے مطابق اس کی غذا کے مطابق ویسا ویسا انتظام کر کے دیا کیوں اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کی روزی کا انتظام اس کے پیٹ بھرنے کا انتظام بھی اللہ پاک نے خود کر کے دیا اب یہاں پر ضروری نہیں کہ مسلمان ہو یہاں ضروری نہیں کہ کوئی بھی ہو چار ہزار دو سو مذہب میں سے کوئی بھی ہو سب کے لیے اللہ پاک کا ایک ہی قانون ہے سب کو اللہ پاک کھلاتے ہیں پلاتے ہیں سلاتے ہیں جگاتے ہیں چلاتے ہیں دنیا میں سب کو اللہ پاک دے رہے ہیں چاہے کوئی اللہ کو مانے یا نہ مانے لیکن اللہ تو اپنے انسانوں کو مانتے ہیں کہ میں نے تمہیں پیدا کیا ہے وہ تو بڑی محبت کرتے ہیں اللہ پاک تو نہیں چاہتے کہ کوئی بھی بندہ کوئی بھی انسان اللہ پاک اس سے اس کو جو ہے جہنم میں ڈالے اللہ تو نہیں چاہتے لیکن یہ شیطان جو ساتھ لگا ہوا ہے یہ گمراہ کر دیتا ہے یہ سامنے پردہ ڈال دیتا ہے دنیا کی چیزوں میں لگا دیتا ہے دنیا کی خوبصورتیوں میں لگا دیتا ہے اور اللہ سے دشمنی کروا دیتا ہے چونکہ وہ خود کیا ہے وہ خود کیا ہے وہ خود اللہ سے باغی ہو کر اللہ کا دشمن بن گیا انسانوں کا دشمن بن گیا اور اللہ کا نافرمان ہو گیا اب اس نے تو قسم کھائی ہے کہ جس انسان کی وجہ سے میں جنت سے نکالا گیا اب اس کو تو میں نہیں چھوڑوں گا کس کی وجہ سے نکالے گئے نکالا گیا شیطان کس کی وجہ سے نکالا گیا حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے اور حضرت آدم علیہ السلام میرے اور آپ کے کیا ہیں ہمارے اور آپ کے والد ہیں وہ آئے اس کے بعد ہی تو ساری دنیا آئی وہ آئے ان کے بعد ہی تو ساری دنیا کے انسان پیدا ہوئے تو ہمارے والد کون ہے حضرت آدم علیہ السلام ہمارے والد آدم علیہ السلام کا بھی دشمن شیطان اور ہمارا دشمن بھی شیطان تو اللہ پاک نے اس انسان کی نشو نما کے لیے اس انسان کے پیٹ بھرنے کے لیے آسمان سے قدرتی نظام چلایا اور آج بھی چل رہا ہے قیامت تک چلتا رہے گا یہ چاہے انسان اللہ کی مانے یا نہ مانے کیونکہ اللہ پاک غفور الرحیم ہے وہ انسانوں کی طرح نہیں ہے کہ میری مانے گا تو میں تیری میں تیری مدد کروں گا یہ تیرے کھانے پینے کا انتظام کروں گا یہ تو انسان ہے گو ٹیک کچھ لو کچھ دو مطلب یہ تو انسان کے اندر ہے اللہ پاک تو ان تمام چیزوں سے پاک ہے وہ تو ان تمام چیزوں سے پاک ہے تو اللہ پاک نے دیکھا کہ اس انسان کی فطرت ہے کہ اس کو پینے کے لیے کچھ چاہیے تو اللہ پاک نے پینے کے لیے آسمان سے بارش نازل فرما دی میٹھا پانی اچھا بہت ساری چیزیں بہت سارے پانی اللہ پاک نے پہلے ہی زمین میں ڈال دی ہے مثال کے طور پر مٹی کا تیل پانی مٹی کا تیل بھی ایک پانی ہے کہاں سے نکلتا ہے زمین سے نکلتا ہے کس کی ضرورت ہے انسان کی ضرورت ہے اس کے ذریعے سے آگ جلائی جاتی ہے اس کے ذریعے سے بہت سارے کام کیے جاتے ہیں جو کہ انجینئر ہوتے ہیں اس مٹی کے تیل کو استعمال کرتے ہیں یہ بڑی بڑی گاڑیاں بنتی ہیں بڑی بڑی بلڈنگوں میں کام آتا ہے اسی طرح پیٹرول کس کی ضرورت ہے انسان کی ضرورت ہے کس نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا زمین کے اندر پیدا کیا اسی طرح تیل پھر تیلوں میں بھی مختلف تیل ہیں گھی الگ ہے تیل میں ڈالنا کا تیل الگ ہے اور اسی طرح اتنے نام ہیں کہ انسان کو پتہ ہی نہیں ہے یہ تیل بھی اللہ پاک نے کیسے پیدا کیے تو اللہ پاک نے یہ ساری چیزیں انسانوں کے لیے بنائی ساری چیزیں کس کے لیے بنائی انسانوں کے لیے بنائی اور انسان کو اپنے لیے بنایا اسی وجہ سے اللہ باقی شاہد فرماتے ہیں کہ اے انسان تیری روزی کا انتظام تیرے پیک بھرنے کا ذمہ میرا ہے تیرا نہیں ہے بس تیرا کام ہے میری مان کر زندگی گزارنا میری مان کر زندگی گزارنا یہ جو صبح صبح پرندے نکلتے ہیں یہ جو صبح صبح پرندے نکلتے ہیں یہ کون سا کام کرتے ہیں یہ کوئی کام کرتے ہیں کوئی بزنس یا تجارت یا کوئی نوکری کرتے ہیں یہ تو کچھ بھی نہیں کرتے صبح نکلتے ہیں خالی پیٹ شام کو آتے ہیں بھرا ہوا پیٹ یہ جتنے بھی جانور ہیں جتنی بھی مخلوقات ہمیں دکھتی ہے ہمارے گھروں کے اندر بازاروں کے اندر جنگلات کے اندر یہ کوئی کام کرتے ہیں یہ کچھ بھی نہیں کرتے اس کے باوجود بھی اللہ پاک ان کو پیٹ بھر کے کھلاتے ہیں تو کیا انسان جس کو اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کو نہیں کھلائیں گے اس کو بھی کھلائیں گے لیکن اس کا ایمان یہ ہو کہ اللہ مجھے کھلائے گا اللہ مجھے کھلاتا ہے آج تک کھلا رہا ہے آگے بھی کھلاتا رہے گا بس میں نے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے بس میں نے اپنے اللہ کو خوش کرنا ہے وہ لازمی آپ کی دنیا میں بھی مدد کرے گا درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں